نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اما بعد. دینی اور ملی بہنوں، اس کے پہلے ہفتے میں ہم لوگوں نے چمن اسلام میں جو سبق پڑھا تھا کھانے پینے کے آداب، کھانے پینے کے آداب، یہ سبق ہم نے گزشتہ ہفتے پڑھا تھا۔ کھانے پینے کے آداب ہم نے اس سے پہلے والے ہفتے میں کیا کیا تھا؟ پڑھا تھا۔ سوال اور جواب باقی رہ گیا تھا، تو میں نے آپ کو کھانے پینے کا طریقہ کیا ہے بتایا تھا کہ کھانے پینے کا طریقہ کیا ہے، کھانے پینے کے آداب کیا ہیں، کھانے پینے کے آداب، اس کا طریقہ کیا ہے۔ ہم نے آپ لوگوں کو کیا کیا تھا؟ بتایا تھا۔ پہلے سوال اور جواب کرتے ہیں۔ کھانا شروع کرنے سے پہلے کیا کرنا اور کیا کہنا چاہیے؟ کھانا شروع کرنے سے پہلے کیا کرنا اور کیا کہنا چاہیے؟ کیا کرنا اور کیا کہنا چاہیے؟ تو ہم نے پڑھا کھانا شروع کرنے سے پہلے ہاتھ دھونا چاہیے اور بسم اللہ کہنا چاہیے، اور بسم اللہ کہنا چاہیے۔ نقصان ہوتا ہے، بسم اللہ نہ کہنے سے کھانے میں شیطان شریک ہو جاتا ہے۔ بسم اللہ نہ کہنے سے کھانے میں شیطان شریک ہو جاتا ہے۔ بائیں ہاتھ سے کھانا پینا کس کا کام؟ بائیں ہاتھ سے کھانا پینا شیطان کا کام۔ بائیں ہاتھ سے کھانا پینا کیا ہے؟ شیطان کا کام ہے۔ پانی کس طرح پینا چاہیے؟ پانی 3 سانس میں پینا چاہیے۔ پانی 3 سانس میں پینا چاہیے۔ پانی جو ہے کتنے سانس میں؟ 3 سانس میں پانی پینا چاہیے۔ اسی طرح کھانے کے بعد ہمیں کیا کہنا چاہیے؟ کھانے کے بعد ہمیں الحمدللہ کہنا چاہیے۔ کھانے کے بعد ہمیں الحمدللہ کہنا چاہیے۔ کھانے کے بعد ہمیں کیا کہنا چاہیے؟ الحمدللہ کہنا چاہیے۔ کھانا کھانے کے بعد ہمیں کیا کہنا چاہیے؟ الحمدللہ کہنا چاہیے۔ الحمدللہ کہنا چاہیے۔ تو یہ
सबक के सवालात और जवाबात, सबक के सवालात और जवाबात हुए। अब आगे जो सबक हमने हम पढ़ी है, मुलाकात के आदाब। मुलाकात के आदाब हमें पढ़ना क्या है? मुलाकात के आदाब, ये सबक हमको पढ़नी है। तो मुलाकात के आदाब यानी हम एक दूसरे से मिलें और जुलें। तो मिलने और जुलने में हमारे मिलने और जुलने का तरीका क्या होना चाहिए, किस तरीके पर हम मिलें, किस तरीके पर हम क्या करें, मिलें, और किस तरीके से हम एक दूसरे के साथ क्या करें, मुआमला करें, किस तरीके से हम एक दूसरे के साथ क्या करें, मुआमला करें। तो यहाँ मुकालमे की शक्ल में बयान किया गया, मुकालमे की शक्ल में बयान किया गया है कि हम हमारे मिलने जुलने का तरीका क्या होना चाहिए, हमारे मिलने जुलने का तरीका क्या होना चाहिए। यहाँ किस शक्ल में, मुकालमे की शक्ल में क्या किया है, बयान किया। मुकालमे की शक्ल में बयान किया है कि हमारे मिलने जुलने का आदाब और तरीका क्या होना चाहिए। ठीक है। तो हामिद महमूद को आते देख कर अस्सलाम अलैकुम, अस्सलाम कबल अल कलाम। हम किसी से मुलाकात करें तो मुलाकात करने का तरीका हमें बताया जाना। हमें इस्लाम जो है दीगर मज़ाहिब के लोगों से मुमताज बनाता है, और हम एक दूसरे से मिलते हैं तो एक दूसरे के लिए दुआ करते हैं, जबकि दूसरी जो है ये शुभ चीज नहीं होती। हम कहते हैं इंग्लिश में गुड मॉर्निंग, उसी को हम कहते हैं सुबह बखैर, यानी आपकी सुबह बेहतर हो। हाँ, फिर शाम को बोलते हैं गुड आफ्टरनून, दोपहर को गुड इवनिंग, गुड नाइट। यानी हर एक के लिए अलग अलग कहने की जरूरत पड़ती है कि आपकी सुबह बखैर हो, आपकी दोपहर बखैर हो, आपकी शाम बखैर हो, आपका दिन बखैर हो, आपकी रात बखैर हो। यानी इस तरह की चीजें हैं। या इसी तरह हमारे हिंदुस्तान में हिंदू बोलते हैं नमस्कार, पाए लागी, झुक के हम कहते हैं नमस्कार, पाए लागी। इस तरह के अल्फाज बोलते हैं, जिसके अंदर जो है दुआ नहीं होती है, जिसके अंदर दुआ नहीं होती है, खाली अल्फाज का हेर फेर होता है। लेकिन इस्लाम ने हमें तरीका और अदब सिखाया कि हम एक दूसरे से मिलें तो हमारे मिलने का तरीका और अंदाज किस तरह का होना चाहिए, हम किस तरह एक दूसरे से मिले तो क्या करें। तो हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अस्सलाम कबल कलाम, सलाम से पहले हमें क्या करना है, कलाम से पहले में क्या करना है, गुफ्तगू से पहले में क्या, गुफ्तगू से पहले में सलाम करना। इसलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया वल्लज़ी नफ्सी बियदिही ला तदखुलुल जन्नत हत्ता तुमिन वला तुमिन हत्ता तहाब्बू। कि अल्लाह के नबी ने फरमाया अल्लाह की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, क्या होगा, वल्लदी नफ्सी नफ्स मोहम्मद में ला तदखुलुल जन्नत हत्ता तुम जन्नत में दाखिल नहीं हो सकते यहाँ तक कि ईमान ले आओ, और मोमिन नहीं हो सकते यहाँ तक कि आपस में एक दूसरे से मोहब्बत करने लगो। ला तदखुलुल जन्नत हत्ता तुमिन वला तुमिन हत्ता तहाब्बु। यहाँ तक कि फिर कहा वाला दुल्लुकुम अला शैइन इज़ा फ़अलतमुहु तहाब्बतुम। क्या मैं तुम्हारी एक ऐसी चीज पर रहनुमाई ना फरमा दूं, एक ऐसी चीज ना बतला दूं कि जब उसे करने लगो तो आपस में मोहब्बत पैदा हो जाए। उसे करने लगो तो आपस में खुद ब खुद मोहब्बत पैदा हो जाए। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया अफशुस सलाम बैनकुम, अपने दरमियान तुम सलाम को फैलाओ। ये वजह है कि जब सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने
को अल्लाह ताला ने पैदा किया, तो फरिश्तों की जमात के ऊपर कहा कि जाकर कहो अस्सलामु अलैकुम। फरिश्ते जो जवाब देंगे वही तुम्हारी कौम का तहैया होगा, और तुम्हारी औलाद के एक दूसरे से मुलाकात के का अदब होगा और तरीका। हजरत आदम अलैहिस्सलाम कहे गए अस्सलाम वालेकुम, कहा, उन्होंने कहा वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। तो गोया कि ये तहैया जो है, जो अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह हम कहते हैं, ये हजरत इंसान को अल्लाह ने अपनी जानिब से दिया। ये अल्लाह का खुसूसी फजल है, किसी इंसान का न बनाया हुआ नहीं, किसी इंसान का बनाया हुआ नहीं है। ये अल्लाह की जानिब से हमें तहैया मिला हुआ है, अल्लाह की जानिब से इस्तकबालिया जुमला मिला हुआ है कि जब हम किसी का इस्तकबाल करें तो कहें अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। फिर हम जो कहें वेलकम, गुड मॉर्निंग, या हम फिर कहें अहलन व सहलन व मरहबा, फिर बाद में कहें, ना कि पहले अहलन व सहलन मरहबा करें। पहले हम कहेंगे अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इसलिए कुरान का वइदा हुय्यितुम बितहिय्यतिन फहय्यु बिअहसना मिनहा रुद्दुहा, वइदा हुय्यितुम बितहिय्यतिन, जब तुमसे सलाम किया तो सलाम का जवाब दो, सलाम का उसी तरह जवाब दो। वइदा हुय्यितुम बितहिय्यतिन फहय्यु बिअहसना मिनहा, तो उससे बेहतर अंदाज में जवाब दो। लेकिन अगर बेहतर अंदाज में जवाब नहीं दे सकते तो कम अज कम उसी को लौटा दो। अगर किसी ने कहा अस्सलाम वालेकुम, तो हम कहें वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अगर कोई कहता है वालेकुम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, तो हम कहें वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। लेकिन अगर कोई कहता है अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह, तो अगर वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू हम नहीं कह सकते, तो कम अज कम वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह तो जरूर कहें। खामोश होकर के मुंह बंद करके ना रखें, खामोश होकर के मुंह बंद करके क्या है ना रखें, बल्कि हम क्या करें, जवाब दें। क्या करें, जवाब दें। तो यही मुलाकात, हामिद महमूद को आते देख अस्सलाम अलैकुम, महमूद वालेकुम अस्सलाम, दोनों ने अपना दाहिना हाथ फैलाकर मुसाफा किया। मुसाफा में सिर्फ दाहिने हाथ की हथेलियां मिलाओ, बायां हाथ मत मिलाओ। यानी अगर मुसाफा करेंगे, एक दूसरे से मुलाकात करते हैं, तो हम मुलाकात करेंगे अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातहू कहते हुए हम अपना दाएं हाथ बढ़ा देंगे, और सामने वाला अपना दाएं हाथ बढ़ा करके खूब तपाक से हम उससे सलाम करेंगे, यहाँ तो खुशदिली से हम उसका सलाम करेंगे, और पूरे हाथ को मिला लेंगे, ना कि हाथ हाथ चार अंगुलियां मिलेंगी। और कहा कि दायां हाथ ही मिलाएंगे, बायां हाथ नहीं मिलाएंगे। शरीयत ने हमें जो तालीम दी है, सलाम के आदाब जो बतलाए हैं, वो एक हाथ से तालीम देने के आदाब में दोनों हाथ का जिक्र मिलता है। जैसे अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला के हदीस में है कि अल्लाह रसूल ने उन्हें तालीम देना चाहा तो दोनों हाथ को मिला करके पकड़ा और तालीम दी। बाकी आया, जहां तक सलाम का मामला है, सलाम का जो तहैया के तौर पर है, ये एक ही से करना है, दोनों हाथ से नहीं करना। हामिद मजाज शरीफ, यानी अब अस्सलाम वालेकुम पूछ लिया तो पूछेंगे क्या हाल है, मा हालुका, मा बालुका, आप कैसे हो, आपका हाल क्या है। तो जवाब में हम क्या कहेंगे, बेहतर है नहीं, अच्छा है नहीं, गुड है नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। क्या कहेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह हम कहेंगे। सलाम का जवाब देने के बाद हम सब एक दूसरे की हालत और कैफियत मालूम करेंगे, खैर खैरियत मालूम करेंगे। और खैर खैरियत जब मालूम करेंगे, तो हम जब एक दूसरे से, एक आदमी हमसे जब पूछेगा, सवाल करेगा कि क्या हाल है, कैसे हैं आप, मजाज शरीफ कैसा है, तो हम कहेंगे अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र है। ना कि कह रहे यार बहुत परेशानी है, बहुत तकलीफ में हूँ, पूरे घर वाले परेशान हैं, पूरे घर वाले परेशान है, बड़ी मुश्किल है, क्या करूं, क्या बताऊं, कुछ समझ में नहीं आता कि क्या करूं। नहीं, ये सब नहीं कहेंगे, ये सब क्या है,
نہیں کریں گے، واضح انداز میں کیا کریں گے؟ جواب دیں گے. ٹھیک ہے، واضح انداز میں کیا کریں گے؟ جواب دیں گے. پھر کیا الحمدللہ حامد کہیے کہاں سے تشریف لا رہے ہیں؟ محمود مسجد سے آ رہا ہوں. محمود مسجد سے آ رہا ہوں، یعنی آپ پوچھے کہاں سے آپ تشریف لا رہے ہیں، کیسے آپ کا آنا ہوا، کیسے آپ کا آنا ہوا. تو سامنے والا جواب دے گا اسی حساب سے، جیسے محمود کرے مسجد سے آ رہا ہوں، مسجد سے آ رہا ہوں. حامد کیا عصر کی نماز ختم ہو گئی؟ کیا عصر کی نماز ختم ہو گئی؟ محمود جی ہاں. محمود جی ہاں. حامد بڑے افسوس کی بات ہے، یعنی اگر انسان کی نماز فوت ہو جائے تو اس پر افسوس کرنا چاہیے. ارے کیا ہے، بڑی پڑھ لیں گے، نہیں نہیں نہیں، یہ غلط ہے. یہ دل میں جب خیال پیدا ہوگا ابھی پڑھ لیں گے تو نماز میں ہم سستی برتنے لگیں گے. نماز میں کیا کریں گے؟ سستی برتنے لگیں گے. نماز میں ہم کیا کریں گے؟ سستی برتنے لگیں. کب؟ جب ہم کیا کریں گے؟ نماز میں افسوس نہیں کریں. نماز کے ختم ہونے پر یا نماز کے چھوٹ جانے پر ہمیں افسوس نہیں ہوگا. نماز کے ختم ہونے پر جب ہمیں افسوس نہیں ہوگا تو ایسی صورت میں ہم کیا کریں گے؟ نماز کے وقت پہ پڑھیں گے نہیں، نماز کے وقت کو ضائع کیے رہیں گے، ہمیشہ نماز تاخیر سے پڑھیں گے. یہ ہماری پوزیشن ہوگی. لیکن اگر نماز ختم ہوگی تو ہمیں افسوس ہونا چاہیے، اس پر نادم ہونا چاہیے، شرمندہ ہونا چاہیے کہ یار نماز ہم جماعت کے ساتھ نہیں پڑھ پڑے. محمود جی ہاں. میں سامنے والے کو بھی کہنا چاہا واقعی معنوں میں یہ افسوس کی بات ہے کہ یار نماز ہو گئی، جماعت چھوٹ گئی. حامد بڑے افسوس کی بات ہے. محمود ضرور، کیوں نہیں، آپ کو کیوں دیر ہوئی، آپ کو دیر کیوں ہوئی؟ حامد کیا بتاؤں، آج چھٹی ہے، خالد گھر آ گئے، باتوں میں لگا لیا. کیا بتاؤں، آج چھٹی ہے، خالد آگے باتوں میں لگا لیا. محمود ان کا حال تو میں جانتا ہوں، اسی لیے تو ان کا ساتھ میں نے چھوڑ دیا ہے، اسی لیے تو میں نے ان کا ساتھ چھوڑ دیا، اسی لیے تو ان کا ساتھ میں چھوڑ دیا. تو یہاں بتا تو یہاں بتا رہے ہیں کیا کہ نماز جو چھوٹی ہے اس کی وجہ بتا رہے ہیں، یعنی دوست آگے دوست کے ساتھ مشغول ہو گئے، اسی مشغولیت میں نماز چھوٹ گئی. تو پتا کیا چلا؟ پتا یہ چلا کہ دوست کی دوستی کا خیال ضرور رکھنا چاہیے، لیکن نماز کو چھوڑنا نہیں چاہیے، نماز کو باجماعت پڑھنی چاہیے. اور وہ دوست ہی کیا جو نماز چھوڑوا دے، وہ دوست ہی کیا جو نماز چھوڑوا دے، نماز کے وقت پہ پڑھنے کے بجائے تاخیر سے پڑھوا دے. جو دوست حقیقی معنوں میں آپ کا دوست نہیں، وہ خیر خواہ نہیں. حقیقی معنوں دوست وہ ہے جو آپ کو آپ کے ہر کام کو وقت پر کرنے کی تعلیم دے. وقت پر کرنے کی کیا کرے؟ تعلیم دے. وہ آپ کا دوست ہے. وقت پر کرنے کی جو تعلیم دے وہ سمجھو کہ آپ کا دوست، آپ کا دوست ہے. لیکن اگر وقت پر کرنے کی کوئی تعلیم نہیں دیتا ہے، تعلیم نہیں دیتا تو سمجھ لو کہ وہ آپ کا حقیقی معنوں میں دوست نہیں ہے، حقیقی معنوں میں آپ کا دوست نہیں ہے. اس لیے ایسے دوستوں سے کنارہ کشی ضروری ہے. ایسے دوستوں سے کنارہ کشی کیا ہے؟ ضروری ہے. دوری بنائے رکھنا بہتر ہے. دوری بنائے رکھنا کیا ہے؟ بہتر ہے. ایسے لوگوں سے ہمیں دوری بنائے رکھنا چاہیے. ٹھیک ہے. کیا کہا حامد؟ سچ ہے، اب میں بھی ان کے ساتھ نہ رہوں گا، ان کی صحبت اچھی نہیں ہے. اچھا اجازت دے دیے.
دیجیے نماز کو دیر ہو رہی ہے۔ محمود ہاں ہاں جلدی کیجیے۔ حامد السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ محمود وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ تو دیکھا آپ نے، پہلی چیز جو ہے، دو دوست آپس میں ملے تو دونوں نے ایک دوسرے کو سلام کیا اور دایاں ہاتھ ملایا، پھر مزار شریف خیریت پوچھا، پھر کہاں سے آ رہے ہیں اس کو پوچھا، پھر عصر کی نماز چھوٹ گئی، اس پر افسوس ظاہر کیا، پھر دوست کی صحبت اچھی نہیں رہی، اس پر بھی اظہار افسوس کیا۔ تو پتہ ہی چلا کہ اگر دوست اچھا نہیں ہے تو اس دوست سے ہمیں دوری بنائے رکھنا چاہیے، دور رہنا چاہیے، ان کے ساتھ زیادہ اٹھنا بیٹھنا نہیں چاہیے، اس لیے کہ اگر دوست اچھا نہیں ہے تو ایسے دوست کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا بھی اچھا نہیں ہے، اٹھنا بیٹھنا بھی اچھا نہیں ہے، اس لیے ایسے دوست سے کیا کرنا چاہیے ہمیں؟ دوری بنائے رکھنا چاہیے، ایسے دوست سے دوری ہمیں رکھنی چاہیے۔ تو یہاں ہم جب کسی سے ملیں تو ہمارے ملنے کا یہی ادب اور طریقہ ہونا چاہیے، ہم سلام کریں، سلام کر کے ایک دوسرے سے خیریت معلوم کریں۔ اسی لیے بتایا حدیث میں اللہ کے سننے پر السلام قبل الکلام، کلام سے پہلے جو ہے سلام۔ پھر کیا ہے؟ وقت ملاقات کے وقت پہلے کیا کہنا چاہیے؟ ملاقات کے وقت پہلے السلام علیکم کہنا چاہیے۔ مسافہ کس طرح کرنا چاہیے؟ کر کے بتاؤ۔ مسافہ دائیں ہاتھ سے کرنا چاہیے۔ حامد کی نماز، حامد کی عصر کی نماز کیوں چھوٹ گئی؟ اس پر اس نے کیا کیا؟ حامد کی نماز اس لیے چھوٹ گئی کہ چھٹی کا دن تھا، خالد گھر پہ آ گئے، باتوں میں لگا لیا، اس پر انہوں نے افسوس کا اظہار کیا۔ حامد نے خالد کا ساتھ کیوں چھوڑنے کا وعدہ کیا؟ اس لیے کہ ان کی عادت اچھی نہیں، ان کی عادت اچھی نہیں ہے، ان کی صحبت اچھی نہیں۔ حامد نے خالد کا ساتھ کیوں؟ اس واقعہ سے کیا نصیحت ملتی ہے؟ اس واقعہ سے یہ نصیحت ملتی ہے کہ ہمیں اچھے لوگوں کی صحبت اختیار کرنی چاہیے اور برے لوگوں کی صحبت سے بچنا چاہیے۔ صحبت صالح کنا صالح کنا، صحبت طالح کنا طالح۔ اچھے انسان کی صحبت میں انسان رہتا ہے تو اچھائیاں سیکھتا ہے، برے انسان کی صحبت میں انسان رہتا ہے تو برائیاں سیکھتا ہے۔ اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اچھے اور برے ساتھی کی مثال بیان کی۔ آپ نے پڑھا مثل الجلیس الصالح، مثل الجلیس الصالح، مثل الجلیس الصالح، نیک ساتھی کی مثال یہ ہے، مثال یہ ہے کہ جیسے کوئی عطر فروش، کوئی عطر فروش کیا ہے؟ عطر فروش۔ اب عطر فروش کی دکان پہ آدمی جائے گا تو یا تو عطر خریدے گا یا تو آدمی اس کا دوست کو عطر تحفے میں دے گا، یا تو عطر خریدے گا یا تو عطر تحفے میں دے گا۔ اگر عطر نہ خریدا نہ تحفہ دیا تو کم از کم وہاں بیٹھنے کی وجہ سے انسان کے کپڑا میں کپڑے سے خوشبو آنے لگے گی، انسان کے جسم سے خوشبو آنے لگے گی۔ انسان اگر عطر فروش کے پاس بیٹھتا ہے تو یا تو عطر خریدے گا یا تو عطر تحفے میں اس کا ساتھی دے گا۔ اگر نہ عطر خریدا اور نہ عطر تحفے میں ملی تو کم از کم وہاں بیٹھنے کی وجہ سے وہ خوشبودار ضرور ہو جائے گا، اس کے کپڑے سے خوشبو ضرور آنے لگے گی۔ اور برے ساتھی کی مثال بیان کیا کہ ایسے ہی جیسے کہ لوہار، ایسے ہی جیسے لوہار، کسی لوہار کے، کوئی لوہار آپ کا دوست لوہار کے یہاں بیٹھو گے تو وہاں دھول اڑے گی، گرد و غبار اڑے گی، کیا ہوگا؟ وہاں دھواں سونگ ہو گے، گرد و غبار کے سے کپڑے ہٹیں گے اور کپڑا جل جائے گا، کپڑا کیا ہوگا؟ جل جائے گا، گندا ہو جائے گا۔ تو یہ نیک ساتھی کی اور برے ساتھی کی مثال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دی ہے۔ تو ہمیشہ ہمیں
अच्छे लोगों को अपना साथी बनाना चाहिए, अच्छे लोगों की सोहबत में रहने की कोशिश करनी चाहिए, बुरे लोगों की सोहबत से दूर रहने की कोशिश करनी चाहिए, और बुरे लोगों की सोहबत से अपने आप को बचाना चाहिए, ताकि हम नेकियों के खूबगर बने और बुराइयों से हम एक दूसरे से दूर रहें। चलिए, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि बरकातुहू। थोड़ी देर में फिर दूसरी क्लास शुरू करते हैं। सुब्हानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता, अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। व सल्लल्लाहु अला नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन।